اے میرے رب، بس ہمیں ایک تیری رحمت کی آس ہے اور ایک تیرے حبیب کے فرمان کی آس ہے. میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں اور میرا کلمہ پڑھیں گے. ہم نے نہیں دیکھا تیرے حبیب کو، ہم نے نہیں دیکھا قرآن اترتے کو، ہم نے تو چاروں طرف ننگی ننگ دیکھا ہے، چاروں طرف گناہوں کی منڈیاں آباد دیکھی ہیں. یا اللہ، تیرے حبیب نے ہمیں بائی کبا، حبیب نے ہمیں بائی کبا تھا. تو نے تو اپنے نبی سے وعدہ کیا تھا، تجھے تیری امت کے بارے میں خوش کر دوں گا. ہم ان کے امتی بھی ہیں اور انہوں نے ہمیں اپنا بھائی بھی فرمایا ہے. یا اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے لیکن تو نے ہمیں آگ میں ڈالا. تیرے نبی کو تکلیف ہوگی میرے، اپنے نبی کو تکلیف سے بچانے کی خاطر ہمیں معاف کر دے.